دوسرا جو ہمارے پاس جو مشہور ہے وہ ہم کہتے ہیں کہ رسول نے فرمایا, رسول نے فرمایا, رسول نے فرمایا. دیکھیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ الدر المنزود میں کہ امام شافعی کہتے ہیں کہ یکرہ ان یقول الرسول, تم پر مکروہ ہے کہ تم کہو کہ رسول نے فرمایا رسول نے فرمایا. نہیں, اس طرح مت کہو رسول نے فرمایا رسول نے فرمایا. نہیں, کیونکہ قرآن میں آپ دیکھیں گے ہمیشہ اللہ نے محمد الرسول اللہ فرمایا. جب ہم کہیں گے تو کیا کہیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اس طرح کے لفظ ہم کو استعمال کرنا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ہم کہتے ہیں کہ رسول نے فرمایا رسول نے فرمایا. نہیں, ہم کہیں گے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا, یعنی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اس طرح کا لفظ ہم کو کیا ہے استعمال کرنا ہے. تیسری جو غلطی ہمارے